पहाड़ी वास की सीरीज के एक और सबक के साथ मैं मारिया ज़ुहैब आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज के सबक का उन्वान है किरदार और सकाफत। आज के सबक में हमारे उस्ताद हमें हमारे खुदावंद और निजात दहिंदा की तालीमात पर गहरी और अमीक बातें सिखाएंगे ताकि हम पहाड़ी वास के अमली इस्तेमाल के बारे में ज़्यादा मालूमात हासिल कर सकें। तो शुरू करते हैं आज के सबक को। दावत देते हैं अपने उस्ताद को और मिलकर सीखते हैं आज का सबक। श्री खुदावंद के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादिम आसिफ नसीम और इस प्रोग्राम में हम पहाड़ी वास के मुतालिक सीख रहे हैं। ये वो तालीम है जो खुदावंद मसीह ने ख़ुद अपनी ज़ुबान मुबारक से दी और इस तालीम को हम कोर्स की सूरत में सीख रहे हैं। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और इससे बरकत पा रहे हैं। एक नया एपिसोड लेकर आज हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं और हमने आगाज़ किया था कि मसीह खुदावंद ने मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील के 5वें बाब से इस तालीम का, इस वाज़ का आगाज़ किया और मसीह खुदावंद ने सबसे पहले जो तालीम दी वो मुबारक बादियों की सूरत में दी, जिनकी बाबत अब तक हम ये सीख चुके हैं कि ये वो 8 रवैये थे जिन पर मसीह खुदावंद ने काम किया। जब खुदावंद यीशु मसीह पहाड़ पर गए और बैठ गए तो लिखा है कि उसके शागिर्द उसके पास आए। तो ये पहला मसीही एतकाफ़ था जो खुदावंद मसीह ने ख़ुद मुरतब किया, तरतीब दिया ताकि मसीह खुदावंद अपने शागिर्दों को तैयार कर सकें। और मसीह खुदावंद ने वहाँ उनके रवैयों पर काम किया। यही रवैये हैं जो हमारा किरदार बनाते हैं और ये किरदार फिर हमारी शख्सियत की शक्ल इख्तियार कर जाता है। और किसी भी शख्सियत का ताल्लुक़ बड़ा ज़रूरी है और शख्सियत का ताल्लुक़ बैक वक्त खुदा के साथ भी है और इंसानों के साथ भी है। इसलिए मसीह खुदावंद ने शागिर्दों के रवैयों पर काम किया और इसी बात को मद्देनज़र रख कर मैं और आप इन मुबारकबादियों से सीख रहे थे किस कदर ज़रूरी है कि हम अपने रवैयों पर गौर करें। जब भी हम खुदा के कलाम पर गौर करते हैं, किताब मुक़द्दस को पढ़ते हैं, 3 सवाल हमेशा हमारे सामने होने चाहिए। और वो 3 सवाल कौन से हैं? पहला सवाल ये है कि कलाम मुक़द्दस क्या कहता है। नंबर 2, इसका क्या मतलब है। और तीसरा सवाल, मेरे लिए इसके क्या मायने हैं। पहला सवाल, जब हम पहले सवाल पर गौर करते हैं तो पहला सवाल दरअसल एक तज्ज़िया है, गौर व फ़िक्र की दावत देता है। पहला सवाल ये है कि कलाम मुक़द्दस क्या कहता है। जब हम कलाम मुक़द्दस की तरफ ध्यान करते हैं और इस सवाल पर गौर करते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदा के कलाम के अंदर बहुत कुछ है। इसमें नसीहत भी है, इसमें मशवरत भी है, इसमें इस्लाह भी है, इसमें तरबियत भी है, इसमें आइन भी है, इसमें कानून भी है और इसके अंदर शरीयत भी है, फरमान भी है और नसीहत भी है। ये सारी चीज़ें खुदा के कलाम में दर्ज हैं जो मुझे और आपको मिलती हैं। आइए हम हज़रत दाऊद नबी की मार्फत सीखें कि वो खुदा के कलाम की बाबत क्या कहते हैं। ज़बूर 119 में हज़रत दाऊद जो है वो मुझे और आपको खुदा के कलाम के मुतालिक क्या बताते हैं। ज़बूर 119 की 97वीं आयत में लिखा है, मैं तेरी शरीयत से कैसी मोहब्बत रखता हूँ, मुझे दिन भर उसी का ध्यान रहता है। तेरे फरमान मुझे मेरे दुश्मनों से ज़्यादा दानिशमंद बनाते हैं क्योंकि वो हमेशा मेरे साथ हैं। मैं अपने सब उस्तादों से अक्लमंद हूँ क्योंकि तेरी शहादतों पर मेरा ध्यान रहता है। मैं उम्र रसीदा लोगों से ज़्यादा समझ रखता हूँ क्योंकि मैंने तेरे क़वानीन को माना है। मैंने हर बुरी राह से अपने कदम रोक रखे हैं ताकि तेरी शरीयत पर अमल करूं। मैंने तेरे अहकाम से किनारा नहीं किया क्योंकि तूने मुझे तालीम दी है। तेरी बातें मेरे लिए कैसी सीरीन हैं, वो मेरे मुंह को शहद से भी मीठी मालूम होती हैं। तेरे क़वानीन से मुझे फ़हम हासिल होता है, इसलिए मुझे हर झूठी राह से नफ़रत है। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। तो हज़रत दाऊद के नज़दीक खुदा का कलाम उसकी इस्लाह करता है, तरबियत करता है।
خدا کے کلام سے اسے محبت ہے، جس کی بابت وہ فرماتا ہے کہ اس پر میرا دھیان رہتا ہے، اور یہی کلام ہے جو مجھے میرے استادوں سے زیادہ عقل مند بناتا ہے، یہی کلام ہے جو مجھے عمر رسیدہ لوگوں سے زیادہ سمجھ بخشتا ہے اور مجھے بدی سے روکتا ہے، یہ مجھے تعلیم دیتا ہے، مضبوط کرتا ہے، گہرا کرتا ہے، تیرا عرفان دیتا ہے اور بدی سے دور کرتا ہے، تیری پہچان بخشتا ہے، اور تیرا کلام مجھے شیرین شہد سے بھی زیادہ میٹھا معلوم ہوتا ہے، یہ میری صحت ہے، یہ میری تازگی ہے، یہ میری تقویت ہے، یہ میرا زور ہے، اس لیے مجھے ہر جھوٹی راہ سے نفرت ہے، کیونکہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ تو پہلا جو سوال ہمارے سامنے ہے کہ خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ خدا کا کلام ہماری زندگی کے ہر ایریا، ہر علاقے پر، ہر زاویے سے مجھے اور آپ کو سکھاتا، بتاتا، تربیت کرتا، نصیحت کرتا، تعلیم دیتا اور مضبوط کرتا ہے۔ اس لیے زبور نویس کہتا ہے کہ مجھے تیرے کلام سے محبت ہے، اسی لیے میں تیرے کلام پر دھیان کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد دوسرا سوال جو ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ جب ہم اس سوال پر غور کرتے ہیں تو اس سے مراد اس کی وضاحت ہے، توضیح ہے، تشریح ہے، اور زبور 119 ہی میں اس کی 130 آیت میں حضرت داؤد فرماتے ہیں کہ تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے۔ تو جب ہم خدا کے کلام کی وضاحت سنتے ہیں، اس کی توضیح سنتے ہیں، اس کی تشریح سنتے ہیں، تو وہ ہمیں منور کرتی ہے، وہ ہمارے اندر کی تاریکی کو دور کرتی ہے، وہ ہمیں خدا کی راہ بتاتی ہے، اور یوں ہم ہر طرح کی بدی سے اور برائی سے بچتے محفوظ ہوتے ہیں، اور روشنی ہمیں ملتی ہے، رہنمائی ہمیں ملتی ہے، اور ہم ٹھوکر کھانے سے، گر جانے سے ہم بچتے اور محفوظ ہوتے ہیں، ہماری سمجھ میں اضافہ ہوتا ہے۔ خدا کے کلام میں اعمال کی کتاب اس کے 8ویں باب میں مقدس فلپس مبشر کا ذکر ہے، اور ایک حبشی خوجہ کا ذکر ہے جو یروشلم سے واپس اپنے گھر کی طرف سفر کر رہا تھا، اور راستے میں وہ یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھتا ہوا جاتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ وہ اس کی بابت کیا لکھا ہے، لیکن اسی دوران روح القدس فلپس سے مخاطب ہوتا ہے اور وہ اسے اس کے رتھ کے پاس لے جاتا ہے۔ اعمال کی کتاب اس کے 8ویں باب کی 26ویں آیت میں لکھا ہے، پھر خداوند کے فرشتے نے فلپس سے کہا کہ اٹھ کر دکن کی طرف اس راہ تک جا جو یروشلم سے غزہ کو جاتی ہے اور جنگل میں ہے۔ وہ اٹھ کر روانہ ہوا تو دیکھو ایک حبشی خوجہ آ رہا تھا، وہ حبشیوں کی ملکہ کندہ کے ایک وزیر اور اس کے سارے خزانے کا مختار تھا، اور یروشلم میں عبادت کے لیے آیا تھا۔ وہ اپنے رتھ پر بیٹھا ہوا اور یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھتا ہوا واپس جا رہا تھا۔ روح نے فلپس سے کہا کہ نزدیک جا کر اس کے رتھ کے ساتھ ہو لے۔ پس فلپس نے اس طرف دوڑ کر اسے یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھتے سنا اور کہا کہ جو تو پڑھتا ہے اسے سمجھتا بھی ہے؟ اس نے کہا یہ مجھ سے کیوں کر ہو سکتا ہے جب تک کوئی مجھے ہدایت نہ کرے۔ تو گویا حبشی خوجہ جب یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھتا ہے تو وہ اس بات کا محتاج ہے کوئی اس کی توضیح کرے، کوئی اس کی تشریح کرے، تاکہ وہ درست سمت میں اس کلام کو سمجھ سکیں۔ اور خدا کا روح فلپس سے مخاطب ہوتا ہے اور اسے لے جاتا ہے تاکہ اس حبشی خوجہ کو خدا کے کلام کی توضیح وضاحت کر کے وہ اسے سمجھائے اور سکھائے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب مبشر فلپس نے اس کی وضاحت کی، اس کلام کی وضاحت کی، اس کو کھول کر سمجھایا، تو پھر وہ حبشی خوجہ نجات پا گیا اور اس نے بپتسمہ لیا اور مسیح کا وہ پیروکار بن گیا اور نجات کا تجربہ اسے حاصل ہوا۔ تو جب تک ہم خدا کے کلام کو سمجھ نہیں جاتے ہیں، اس کی توضیح نہیں پڑھتے ہیں یا کسی سے سمجھتے نہیں، سیکھتے نہیں ہیں، ہم اس کے اصل معنی کو جاننے سے قاصر رہتے ہیں۔ اس لیے
दूसरा सवाल कि इसका क्या मतलब है। तीसरा सवाल, जब हम तीसरे सवाल पर गौर करते हैं तो मेरे लिए इसके क्या माने हैं। ये बिल्कुल पर्सनल और शख्सी सवाल है। इसका ताल्लुक़ इतलाक़ के साथ है, इसका ताल्लुक़ कबूलियत के साथ है, इसका ताल्लुक़ ईमान लाने के साथ है। जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, खोलते हैं, सीखते हैं, सुनते हैं, तो एक तो है कि हम उस पर गौर व फिक्र करते हैं, फिर उसके बाद हम उसकी वजाहत पढ़ते या सुनते हैं, फिर उसके बाद वक्त आता है कि अब हम उसको अपनी ज़िंदगी में जगह दें, अब हम उस पर ईमान लाएं, उसको कबूल करें, उस पर अमल पैरा हों, उसका इतलाक़ अपनी ज़िंदगी पर करें, जिससे हमें फ़ायदा हासिल होता है। क्योंकि महज सुन लेने से हमें फ़ायदा ना होगा जब तक मैं और आप खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी पर अमल पैरा होने के लिए अपने आप को उसके ताबे नहीं करते हैं, उस कलाम को हम कबूल नहीं करते हैं। रोमी का ख़त उसका 3 बाब और उसकी 25वीं आयत में खुदा का खादिम पौलुस रसूल फरमाता है कि ये कफ़ारा ईमान लाने से फ़ायदा मंद होता है। अगर मुझे और आपको ये मालूम है कि मसीह खुदावंद ने सलीब पर जान दी है, उसने कफ़ारा दे दिया है, उसने खून बहा दिया है गुनाहों की मुआफ़ी के लिए, आज से 2000 साल पहले मैं और आप की जानते हैं, ये सुन रखा है, हम शायद ईस्टर भी मना रहे हैं, हम शायद क्रिसमस भी मना रहे हैं, लेकिन अगर इस कफ़ारे पर हम ईमान नहीं लाए हैं, इसको कबूल नहीं किया है, तो ये हमारे लिए फ़ायदा मंद नहीं है। तो इसलिए खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में जगह देना, उसको कबूल करना, उस पर ईमान लाना बहुत ज़रूरी है। एक बहुत बड़े खुदा के खादम ने अपनी किताब में लिखते हुए फरमाया, डॉक्टर डेविड योंगेचू ने, कि हम इबादत के मुख्तलिफ़ मराहल से गुज़रते हैं। हम दुआ भी करते हैं, हम परस्तिश भी करते हैं, हम हदियाजात भी गुज़रानते हैं, हम कलाम भी सुनते हैं, लेकिन एक ऐसा हिस्सा है, एक ऐसा वक्त है जो हमारे लिए सारी इबादत में बहुत ही अहमियत का हामिल है। और वो लिखते हैं, वो फरमाते हैं, कहते हैं कि जब खुदा का खादिम कलाम सुनाने के बाद उसका इतलाक़ करता है, जब वो अपील करता है, जब वो इस बात के लिए ऑल्टर कॉल देता है, बुलाता है कि आइए आज हम इस कलाम के आईना में अपनी सूरत देखें, वो इबादत का अहम तरीन हिस्सा है। क्योंकि वही वो वक्त है कि जैसे हम आए हैं, हम अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ लेकर जाएं, कोई तब्दीली हमारे अंदर वाक़या हो, कोई तरक्की हो, कोई नसीहत हो हमारे अंदर, और हम उस कलाम के वसीले से हम बरकत पाएँ। इसलिए जो तीसरा सवाल है वो कुल्ली तौर पर शख्सी है कि मेरे लिए इसके क्या मायने हैं। खुदा का खादिम मार्टिन लाइट जॉनसन के मुताबिक जो मुबारकबादियाँ हैं वो हमें मसीही बनने में किरदार अदा करती हैं। ये बहुत ज़्यादा अमली हैं, यानी मसीह होने का ऐलान करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मसीही ज़िंदगी बसर करने की ज़रूरत है। जब मैं और आप खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में जगह देंगे, इस पर अमल करेंगे, तो फिर हमें बताने की ज़रूरत नहीं है कि हम मसीही हैं, हम मसीह के शागिर्द हैं। फिर हमारे किरदार से पता चलेगा, हमारा किरदार बात करेगा, बोलेगा कि वाकई हम मसीह के पैरोकार हैं। तो खुदा का कलाम हम सिर्फ़ सुनाने से दूसरों तक पहुंचा नहीं सकते हैं, बल्कि अपनी अमली ज़िंदगी से दूसरों तक हम खुदा का पैगाम दे सकते हैं। लफ्ज़ मसीही पर जब हम गौर करते हैं तो मसीही का मतलब है मसीही की तरह, मसीह की तरह, या छोटे मसीह के हैं। 3 मकामात पर ये लफ्ज़ मसीही आया है और 2 मरतबा मसीह की पैरवी करने वालों के लिए इस्तेमाल हुआ है। पाक रूह ने, ये खुदा मसीह ने अपनी ज़ुबान से ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि उनकी ज़ुबान से हमेशा शागिर्द का या ईमानदार की इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है। तो लफ्ज़ शागिर्द जो है वो अलहदा किए हुए लोग हैं, भेजे हुए लोग हैं, जिनको खुदावंद ने अपने लिए अलग कर लिया है, जो मसीह के पैरोकार हो गए हैं। और मुक़द्दस पौलुस रसूल भी इस लफ्ज़ का जो है वो इस्तेमाल करते हैं, वो भी मसीही का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते हैं। मसीही कहलाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। पहाड़ी वाज या मुबारकबादियाँ जो हैं वो हमें ये तालीम देती हैं और ये चैलेंज देती हैं
کہ ہم کیسے مسیحی کہلا سکتے ہیں، جو کہ دراصل ایک کردار ہے اور یہ کردار معاشرے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ یہ جو معاشرہ ہے یہ ایمان کا دشمن ہے۔ جب ہم ایمان لے آتے ہیں تو پھر ہم اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہیں اور لوگ مختلف قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ معاشرہ، ثقافت ایماندار کو، شاگردوں کو قبول نہیں کرتی ہے، مسیحی کو قبول نہیں کرتی ہے۔ مسیح خداوند نے اس وقت کے زمانے کے لوگوں کو کس بات سے تشبیہ دی؟ 11ویں باب میں، متی کی انجیل اس کے 11ویں باب میں مسیح خداوند نے فرمایا، 11ویں باب کی 16ویں آیت میں، پس اس زمانے کے لوگوں کو میں کس سے تشبیہ دوں؟ وہ ان لڑکوں کی مانند ہیں جو بازاروں میں بیٹھے ہوئے اپنے ساتھیوں کو پکار کر کہتے ہیں، ہم نے تمہارے لیے بانسلی بجائی اور تم نہ ناچے، ہم نے ماتم کیا اور تم نے چھاتی نہ پیٹی، کیونکہ یوحنا نہ کھاتا آیا نہ پیتا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس میں بدرو ہے۔ ابن آدم کھاتا پیتا آیا اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھو کھاؤ اور شرابی آدمی ہے، محصول لینے والوں اور گنہگاروں کا یار، مگر حکمت اپنے کاموں سے راست ثابت ہوئی۔ تو جو زمانہ ہے، جو لوگ ہیں، جو ثقافت ہے، جو کلچر ہے، جو دنیا ہے، وہ کسی حال میں خوش نہیں ہوتی، جینے نہیں دیتی ہے۔ یوحنا کھاتا پیتا آیا، اس کی بابت لوگ کہتے تھے کہ نہ کھاتا آیا نہ پیتا آیا، اس کی بابت لوگ کہتے تھے کہ اس کے اندر بدرو ہے۔ ابن آدم کھاتا پیتا آیا، لوگوں کے ساتھ بیٹھتا رہا اور ان کے درمیان خدمت کرتا رہا، تو اس کی بابت لوگوں نے اس پر الزام لگایا کہ یہ کھاؤ ہے، یہ شرابی ہے، یہ محصول لینے والوں اور گنہگاروں کا یار ہے۔ تو اس لیے ایماندار کے ساتھ، شاگرد کے ساتھ معاشرے کا ٹکراؤ ہے اور وہ اسے قبول نہیں کرتے ہیں۔ ڈاکٹر جانسن کے مطابق یہ ایسی تعلیم ہے جو معاشرے میں مثبت انقلاب لاتی ہے، اور یہ وہ چیلنج ہے جو مسیحی کردار میں شامل ہوتا ہے اور ثقافت پر اثر انداز ہوتا ہے۔ معاشرے پر اثر انداز ہونے کے لیے مسیح نے 5ویں باب کی 13ویں اور 14ویں آیت میں 2 باتوں سے شاگردوں کو تشبیہ دی ہے، اور وہ 2 باتیں بڑی اہم ہیں، وہ 2 تشبیہات بہت عام ہیں جن سے مسیح خداوند نے شاگردوں کو، ایمانداروں کو یا مسیحوں کو تشبیہ دی ہے، جس میں بڑا اثر اور تاثیر ہے۔ اور وہ کون سی 2 باتیں ہیں جن کی بابت مسیح خداوند نے فرمایا؟ متی کی انجیل اس کے 5ویں باب کی 13ویں آیت سے، مبارک بادیوں کے بعد، ان 8 رویوں کے بعد جو تعلیم مسیح خداوند نے دی، لکھا تم زمین کے نمک ہو، لیکن اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا؟ پھر وہ کسی کام کا نہیں سوا اس کے کہ باہر پھینکا جائے اور آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے۔ تم دنیا کے نور ہو، جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا، اور چراغ جلا کر پیمانے کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھتے ہیں، تو اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچتی ہے۔ اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے، تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کرے۔ مسیح خداوند نے یہاں پر 2 باتوں سے شاگردوں کو تشبیہ دی، اور پہلی بات جس سے مسیح خداوند نے تشبیہ دی وہ تھا نمک۔ تم زمین کے نمک ہو۔ نمک کو کئی معنوں میں بیان کیا گیا ہے، مختلف تفاسیر اس کی گئی ہیں، اور مختلف علامتوں کے ساتھ، مختلف معنوں کے ساتھ اسے بیان کیا گیا ہے، اور اس کے بہت سارے فائدے ہیں، بہت ساری چیزوں میں اسے استعمال کیا جاتا ہے، بہت سارے مقاصد کے لیے نمک ہم استعمال کرتے ہیں۔ مثلا یہاں پر بھی ہم نے پڑھا کہ نمک جو ہے وہ ذائقے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، نمک چیزوں کو محفوظ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، خراب ہونے سے بچانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ نمک علامت ہے وفاداری کی۔ آپ نے یہ فقرہ سنا ہوگا، ہمارے معاشرے کے اندر یہ فریز استعمال کیا جاتا ہے، نمک حرام ہونا۔ تو
جس کا ہم نے نمک کھا لیا ہے اس کے ساتھ ہم بے وفائی نہیں کر سکتے۔ گویا نمک وفاداری کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ نمک ایک ایسٹ ہے، نمک ایک اثاثہ ہے، اور ان وقتوں میں رومی دور میں جب مسیح خداوند نے یہ تشبیہ دی، ان وقتوں میں رومی حکومت اپنے غلاموں کو، اپنے نوکروں کو اجرت نمک کی صورت میں دیا کرتی تھی۔ پھر نمک طہارت کے لیے، پاکیزگی کے لیے، صاف کرنے کے لیے، پاک کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو نمک جو ہے وہ مختلف چیزوں میں استعمال کیا جاتا ہے، مختلف مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ مسیح خداوند دراصل یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں نمک سے تشبیہ دے کر؟ پہلی بات تو مسیح خداوند یہ بتا رہے ہیں کہ تم کون ہو، تمہاری شناخت کیا ہے۔ نمک جو اس وقت میں ایک ایسٹ، ایک اثاثہ سمجھا جاتا تھا، جس کی ایک بڑی ویلیو، ایک بڑی قدر تھی، تو نمک سے تشبیہ دے کر سب سے پہلے تو مسیح خداوند پر یہ ظاہر کرتے ہیں کہ تم میرے لیے کس قدر قیمتی ہو، تم اس معاشرے کے لیے کس قدر قیمتی ہو، تمہاری ویلیو، تمہاری اقدار، تمہاری قدر کیا ہے کہ تم نمک ہو، زمین کے نمک ہو۔ زمین کے نمک سے تشبیہ دے کر مسیح خداوند نے ان کی قدر کو، ان کی ویلیو کو اجاگر کیا، ظاہر کیا، ان پر واضح کیا۔ پھر اس کے بعد یہ نمک جو ہے یہ چیزوں کو خراب ہونے سے جیسا کہ بچاتا ہے، ایک اشارہ اس کا اس طرف بھی ہے کہ یہ دنیا، یہ زمین جو خرابی کا شکار ہو چکی ہے، جس میں بدکاری آ گئی ہے، جس میں ناراستی آ گئی ہے، گناہ کے سبب سے موت آ گئی ہے، اور انسان زوال پذیری کا شکار ہے، گراوٹ کا شکار ہے۔ دن بدن انسان بدی کی طرف دوڑتا چلا جاتا ہے، اور انسان اپنی اخلاقی اقدار سے گر چکا ہے، اور معاشرہ بگڑتا جا رہا ہے۔ اس سارے حالات میں اس دنیا کو بچانے کے لیے، اس کو محفوظ کرنے کے لیے، بحال کرنے کے لیے مسیح خداوند نے شاگردوں کو نمک کے ساتھ تشبیہ دی۔ تم اس کی امید ہو سکتے ہو، تم زمین کا نمک ہو، تم دنیا کو، زمین کو اس کی خرابی سے، گناہ سے اور گناہ کے ڈنک سے، اس کے اثر سے بچا سکتے ہو۔ نمک کے اندر تاثیر ہے، نمک کے اندر اثر ہے، اور نمک جب کسی کھانے میں نمک نہ ہو تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے، اگر نمک زیادہ ہے تو بھی ہمیں اس کا احساس ہو جاتا ہے۔ تو نمک اپنی موجودگی کا خود احساس دلاتا ہے۔ اس لیے مسیح خداوند نے بتایا کہ تم زمین کے نمک ہو، تم اس دنیا کی امید ہو۔ جس طرح کھانوں کو ذائقہ دار کرنے کے لیے نمک کا ہم استعمال کرتے ہیں، اسی طرح اس بدبو دار دنیا کو، اس بے رونق دنیا کو، بے ذائقہ دنیا کو واپس بحال کرنے کے لیے، واپس اس کی رونق کو، خوشی کو، شادمانی کو، خوبصورتی کو، اس کے ذائقے کو، اس کے ٹیسٹ کو بحال کرنے کے لیے خداوند مسیح نے شاگردوں کو کہا تم زمین کا نمک ہو۔ آج بہنوں اور بھائیوں، نمک جب تک نمک دانی میں ہے تو وہ اس وقت تک کارآمد نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا استعمال نہیں کیا جاتا۔ اسی لیے مجھے اور آپ کو بھی، شاگردوں کو، جیسے مسیح خداوند نے کہا جاؤ سب قوموں میں جا کر انجیل کی منادی کرو، جب تک ہم نکلتے نہیں ہیں، پہاڑ سے نیچے نہیں اترتے ہیں، تب تک ہم کسی کے لیے برکت کا باعث نہیں ہو سکتے۔ نمک کا ایک اور پہلو بھی ہے، اور وہ بھی میں یہاں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ نمک کا ایک پہلو ہے، پیاس بھی نمک سے لگتی ہے، نمک پیاس لگاتا ہے۔ تو گویا مسیح خداوند نے اپنے شاگردوں کو نمک سے تشبیہ دے کر یہ کہا کہ تم دنیا کی پیاس بجھا سکتے ہو، اور دنیا کی پیاس بجھانے کے لیے میں جو زندگی کا پانی ہوں میرے پاس تم لا سکتے ہو، تم میرا وسیلہ اور ذریعہ بن سکتے ہو میرے پاس لانے کا۔ اس لیے آج میں اور آپ، چرچ، کلیسیا، ایماندار شاگرد جو ہے وہ نمک کا کردار ادا کر کے دنیا کو جو بھوکی ہے، جو پیاسی ہے، اس کے اندر راست بازی کی پیاس لگا کر ہم مسیح کے پاس اسے لا سکتے ہیں، صحیح سمت میں ان کی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ نہ صرف نمک سے مسیح خداوند نے تشبیہ دی، بلکہ یہ بھی کہا کہ تم دنیا کے نور ہو۔ روشنی سے بھی مسیح خداوند نے شاگردوں کو تشبیہ دی۔
शागिर्दों को मसीह खुदावंद ने रोशनी से, नूर से तशबीह देकर ये कहा कि तुम इस दुनिया की तारीकी को ख़त्म करने का उसका वसीला बन सकते हो, ज़रिया बन सकते हो। जहाँ हर तरफ तारीकी की क़ुव्वतें हैं वहाँ तुम रोशनी की तरह फैल जाओ, और जहाँ कहीं जाओ नूर और रोशनी फैलाओ, ताकि तुम्हारे कामों को देखकर, तुम्हारी रोशनी को देखकर लोग मेरे आसमानी बाप की तमजीद करें। ये रोशनी आदमियों के सामने चमके, गोया मसीह खुदावंद ने उन्हें रोशनी से तशबीह देकर, और तीसरी बात जिसे तशबीह देकर कहा कि तुम उस शहर की मानद हो जो पहाड़ पर बसा है, यानी दूर से दिखाई दे। तुम्हारे काम और तुम्हारी रोशनी जो है वो दूर से दिखाई दे और वो फैले, ताकि हर एक शख्स की नज़र तुम पर हो, तुम परमानेंट हो, तुम वाज़े हो, और तुम्हारे कामों के सबब से मेरे आसमानी बाप की तमजीद हो। इसलिए आज मेरे लिए और आपके लिए ये एक बड़ा चैलेंज है। मसीह खुदावंद ने मुझे और आपको नमक से तशबीह दी है, मसीह खुदावंद ने मुझे और आपको नूर से तशबीह दी है। इसलिए मुझे और आपको अपने अंदर रोशनी रखनी है, अपने अंदर जायका रखना है, ताकि मेरी और आपकी तासीर और असर जो हमारे अंदर रखा है खुदावंद मसीह ने, वो हमसे जाता ना रहे, और इस तासीर के सबब से, इस जायके के सबब से हम इस दुनिया की उम्मीद और तसल्ली बन सकें और बहुतों को मसीह के पास लाने का वसीला ठहरें। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बरकत पाई होगी, और ये सिलसिला हमारा यूं ही जारी रहेगा। इसी सारे सिलसिले में आपको कोर्स के दौरान जो सवालात नीचे नज़र आते हैं स्क्रीन पर, आप इसे भी पढ़िए, और इसी गुफ्तगू में इन्हीं सवालों के जवाब हैं, उन्हें भी देने की कोशिश कीजिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे सीखने सिखाने के वसीले से खुदा का नाम भी जलाल पाएगा, और हम भी उसके कलाम में गहरे होते चले जाएंगे। इस वक्त मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़। नाज़रीन, मुबारकबादियाँ यीशु मसीह के पहाड़ी वास का जौहर है। वो उस खुदाई किरदार को बयान करती है जो दुनिया को बदल सकता है। पहाड़ी वाज में यीशु मसीह हमें सिखा रहे हैं कि असल में शागिर्द बनना क्या है। हम दुआ करते हैं कि आप इन असबाब को सीखकर यीशु मसीह के सच्चे और वफादार शागिर्द बन सकें। अब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। एक और नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। आज के सबक का सवाल नंबर 1, बाइबल मुकद्दस का मुताला करते वक्त कौन से 3 अहम असूल जो हमें सोचने की ज़रूरत है। सवाल नंबर 2, बाइबल मुकद्दस के मुताला का सबसे अहम हिस्सा कौन सा होता है। सवाल नंबर 3, यीशु मसीह अपने पैरोकारों को क्या कहकर बुलाया करते थे। सवाल नंबर 4, हम बहैसियत मसीही किस तरह से किसी मुआशरे पर असरअंदाज हो सकते हैं।